उस्मान अगे हो यार। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, ज़ारा केस की बात करेंगे और उसमें आज मैं आपके साथ एक मुकम्मल स्टोरी शेयर करने जा रहा हूं, जिसमें अब जो मैंने तफसीलात उनकी फैमिली से हासिल की हैं वो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है और साथ ही साथ उसमें जो तफसीलात सामने आई हैं उसके मुताबिक मुझे ये लगता है कि अगर थोड़ा सा चौकन्ना हो जाया जाता तो शायद ज़ारा आज मौजूद होती, क्योंकि ज़ारा बार बार खदशात का इजहार कर रही थी और वो अपने गिर्द मंडलाते खतरात को भांप चुकी थी। जो उसकी 2 फ़ोन कॉल्स हुई और उसके बाद उसने एक स्टोर में जो कुछ देखा, आज के इस वीलॉग में डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और मुमकिन तौर पर आज का ये वीलॉग हमारा बड़ा तवील हो सकता है। उसमें की वजह यह है कि इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल्स में आज मैं इस केस की बात करने लगा हूँ। कुछ सवालात हैं जिनके जवाब भी आपको देंगे कि सबसे पहले तो उसे ख़त्म क्यों किया गया, मारा क्यों गया, इसका भी आज आपको जवाब मिल जाएगा। फिर उसके बाद अचानक वो सऊदीया से ज़ारा वापस क्यों आई और उसके बाद फिर वो अपने घर क्यों गई। कदीर, जिसको जो है कदीर बाबर उसका पूरा नाम है, और हसन क्यों कहते हैं ये भी बताते हैं आपको। और उसके अलावा क्या एक सवाल पूछा जा रहा था कि क्या कदीर इटली में ही होता है, और अगर नहीं होता तो फिर इटली में कौन होता है, इसकी तफसीलात भी आज के व्लॉग में शेयर करते हैं। ज़ारा और कदीर बाबर की कब शादी हुई और क्या इस वक्त वो वाकई 7 माह या फिर 9 माह की हामिला भी थी, या ये सारी जो कहानियां हैं जो इस वक्त सुनाई जा रही हैं। लड़ाई की क्या असल वजह वो मैरिज हॉल था जो इस कत्ल की वजह बना, और उसके बाद ज़ारा ने डस्का जाते हुए जब वो गुजरांवाले से डस्का गई तो खौफ का इजहार क्यों किया। ज़ारा की अपने वालिद से आखिरी बात कब हुई और उसने स्टोर रूम में अपने रूम में बैठकर क्या देखा था, और साथ ही साथ शोहर से आखिरी कॉल रात 10 बजे के करीब हुई और फिर उसके बाद उसने उसके साथ जो आखिरी बात की वो क्या की। और कदीर और उनके भाई जो ज़ारा के भाई हैं वो भी अभी तक सामने नहीं आए। क्यों नहीं आ रहे इसका भी हम आपको आज बताते हैं, क्योंकि अभी तक जो इंटरव्यूज सामने आए हैं उनमें से एक भी कदीर का भाई नहीं बल्कि उनके जो कजन्स हैं वो इंटरव्यूज दे रहे हैं और उन्हीं को ही लोग उनका भाई बनाकर पेश कर रहे हैं। तो चलें जनाब, उसके अलावा जो सुगरा बीबी है ये चूल्हे में अंडे और बाल क्यों जलाया करती थी, और घर में सुगरा की क्या अथॉरिटी थी, और साथ ही साथ सुगरा की अब माँ मतलब ज़ारा की नानी और सुगरा की वालदा, उनका बयान भी सामने आ गया है और उसने मुतालबा भी कर दिया है। और इसके अलावा इन तमाम तर डिटेल्स को आज हम आपके साथ शेयर कर देते हैं। हम सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं जो है सऊदीया से वो वापसी क्यों हुई। देखिए, ज़ारा अपने शौहर सऊदीया के में कदीर बाबर के साथ सऊदीया में मुकीम थी, और ये उस वक्त से मुकीम थी जब से उनकी 2019 में शादी हुई थी। ये रह रही थी और उसके बाद अब दिसंबर में उसके भाई की शादी होने जा रही थी और वो शादी के सिलसिले में पाकिस्तान आई थी, और उसका भाई इटली में मौजूद होता है जो पाकिस्तान में आ चुका है। 2 भाई हैं और ये अपनी फैमिली की, अपने भाइयों की इकलौती बहन थी, और ज़ारा की वालदा का इंतकाल जो है वो कुछ साल कबल हो गया था, तकरीबन शादी के कुछ अरसे बाद ही हो गया था, और उनको ब्लड प्रेशर और उसके अलावा शुगर के मसाइल थे जिसकी वजह से अचानक उनकी मौत वाक़या हो गई थी। अब वो जब वापस आई, वापस आने के बाद उसने शादी की तैयारियां शुरू कर दी अपने भाई की, और इसी दौरान वो जो है डस्का में वापस आ गई। उसके शौहर ने जो है उससे, ज़ाहिर है उसके ससुराल भी रहते थे तो घर में चल रहा होता है, तो वो वहाँ पर चली गई। अब कदीर का जो नाम है वो कदीर बाबर है, लेकिन इनको हसन भाई के नाम से कहकर पुकारा जाता है। और ये किसी ने पूछा था कि क्या वो इटली में होते हैं, तो वो इटली में नहीं होते, बल्कि इटली में उसका एक साला और 2 बहनोई वहाँ पर होते हैं, जिसमें यास्मीन का शौहर भी शामिल है जो नंद है, और यास्मीन का शौहर अपनी माँ बाप से अलग हो चुका है। और उसके बाद आगे चल के उनकी मैं डिटेल्स आपको बताता हूँ। और बताया जाता है कि साल 2019 में इन दोनों की शादी हुई, और ये बज़ाहिर जो है
قدیر جو ہے وہ زارا کو پسند بھی کرتا تھا اور چاہتا تھا کہ اس سے شادی ہو، اور جب اس سے شادی ہوگی تو وہ اس کو کیئر بھی دیتا تھا، محبت بھی کرتا تھا. اور اس کے علاوہ لیکن اس وقت جب شادی ہو رہی تھی تو زارا کی والدہ جو اس دنیا میں موجود نہیں ہے وہ اس چیز پر ایگری نہیں تھی. وہ اپنی بہن کے کرتوتوں سے واقف تھی، وہ سمجھتی تھی کہ وہ جو ہے گھر اچھا نہیں ہے، میری بہن کا جو کام ہے وہ درست نہیں ہے، تو وہ یہ نہیں سمجھتی. لیکن جو فیملی کا ایک دباؤ کام آ گیا اور رشتہ داروں نے کہا کہ اپنی بہن کا بیٹا ہے قدیر، اچھا لڑکا ہے اور سعودی عرب میں مقیم ہے، اور یہ سعودی عرب میں انجینئر ہے اور غالباً کسی پیٹرولیم کمپنی میں جاب بھی کر رہا ہے، تو وہاں پر انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے چلی جائے گی تو کیا مسئلہ کیا ہے. تو فیملی کی جو وہ کہتے ہیں کہ انٹرفیئرنس کی وجہ سے والدہ جو ہیں وہ ماننے پر مجبور ہو گئی اور اس کے بعد شادی ہو گئی. اس کے بعد ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام شافع ہے، 2.5 سال اس کی عمر ہے، اور ابھی جو کہا جا رہا تھا 7 یا 9 ماہ کی حاملہ ہے. تو اگر آپ سوچیے کہ وہ ہوتی تو وہ بچہ بھی تو ایک ہونا تھا، تو یہ بات بھی درست نہیں تھی، بلکہ بڑی انیشیل سٹیج تھی. ابھی تک تھی وہ ضرور پریگننٹ، لیکن وہ بڑی انیشیل سٹیج تھی، لیکن اس کو زیادہ ایگزیجریٹ کر کے پیش کر دیا گیا ہے. اب آ جائیں جی لڑائی کی اصل وجہ کیا بنی ہے، کیا ہوا ہے. 2 چیزیں ہیں. جب زارا واپس آئی تو اس کے پاس کچھ پیسے بھی تھے، 15,000 ریال بتائے جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی 20 تولے سونا بھی موجود تھا، اور وہ بینک میں پڑا ہوا تھا جو ہے ڈالر جو سوری ریال، اور سونا ظاہر ہے اس نے اپنے پاس رکھا ہوگا یا جہاں پر بھی ہوگا. اور اس بات کی بھنک جو مل گئی اس کی ساس کو، سغرا بی بی کو. اور اس کے علاوہ ایک ان کا فیملی کا، ان کا قدیر کا ایک میرج ہال بھی ہے، کیونکہ اس کے والد کی تو بہت عرصہ پہلے ہی انتقال ہو چکا ہے، لیکن یہ ایک ویل آف فیملی ہے، کوئی اتنی گئی گزری فیملی نہیں ہے. اور قدیر کا ایک اپنا جو ہے میرج ہال بھی تھا، اور وہ جو رن ہو رہا تھا تو اس کی جو آمدن ہے وہ ڈائریکٹلی زارا کے تھرو اس کے پاس چلی جاتی تھی. اب جب اس کے پاس جاتی تھی تو اس بات کا ماں کو رنج تھا کہ یہ میرج ہال کی کمائی جو ہے شاید وہ اپنے سسرال کو کھلا رہا ہے یا پھر زارا کو. حالانکہ مجھے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ وہ ایک فیملی لائف کو لے کر ایک توازن برقرار رکھے ہوا تھا کہ زارا کو وہ الگ پیسے دیتا تھا اور 70,000 تقریباً ماہانہ اپنی ماں کے اکاؤنٹ میں بھی بھجواتا تھا. یہ بات بھی اب سامنے آ گئی ہے. جو کہا جا رہا تھا کہ شاید وہ پیسے نہیں دیتا تھا، وہ پیسے بالکل دیتا تھا، لیکن ماں کو رنج یہ تھا کہ وہ ڈائریکٹلی اپنی بیوی کو کیوں دیتا ہے، وہ میرے تھرو دے. جب اس کے والد کا انتقال ہوا تو اس کے بعد زارا کے جو سغرا ہے اس کے اپنے گھر پر حکومت تھی اور اتنی اتھارٹی تھی کہ یہ سمجھتی تھی کہ اس کے آگے کوئی چوں بھی نہ کرے، بلکہ میں جو کروں وہ سب مانے. یہ اس کے اندر ایک اتھارٹی پائی جاتی تھی، وہ اتھارٹیٹیو تھی، اور اسی وجہ سے گھر میں وہ اپنی حکمرانی چلاتی تھی اور سب کو اس نے آگے لگا کر رکھا ہوتا تھا. یہ بات اس کو ذرا بھی پسند نہیں تھی کہ زارا جو ہے وہ اپنے ہسبینڈ کی بات مانتی ہے، یا پھر ہسبینڈ جو ہے وہ زارا کو ڈائریکٹلی کچھ کیوں پیسے دیتا ہے، وہ میرے تھرو کیوں نہیں دیتا. جب میں نے کہہ دیا تو یہ میرا فیصلہ، حتمی فیصلہ ہے. یہاں پر قدیر کی جرت کیسے ہوئی، یہ وہ اس کے اندر ایک رنج تھا، اس کو ایک دکھ تھا. اور اس کے علاوہ جب اس گھر پہ جاتی ہے تو یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جب وہ گھر پر پہنچتی ہے تو جاتے ہی ایک لڑائی بھی ہوتی ہے. اور لڑائی کیا ہوتی ہے، اس سے فوری طور پہ وہ سونا اور پیسے وہ مانگے جاتے ہیں کہ وہ کہاں پر ہیں، وہ تم نکالو گی ورنہ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں. تو شاید یہی وجہ ہے کہ یہ وہ خطرات تھے. حتیٰ کہ یہ بھی مجھے بتایا گیا ہے کہ جب وہ جا رہی تھی تو اس کا دل گھبرا رہا تھا، وہ جانا نہیں چاہ رہی تھی، اس کا دل جو ہے وہ پریشان تھا. اور وہ اب اس نے اپنے والد سے اظہار بھی اس بات کا کیا کہ مجھے نہ جانے کیوں میرا دل نہیں مان رہا وہاں پر جانے کو. اور اس کے بعد اس نے وہ وہاں پر والد نے پھر اسے کہا کہ بیٹا پھر تم نہ جاؤ، اگر تمہارا دل نہیں مان رہا تو تم نہ جاؤ. لیکن وہ پھر چلی گئی، اور وہاں پر جب گئی اور اس کے بعد وہاں پر یہ لڑائی بھی ہوئی، اور لڑائی ہونے کے بعد جو معاملات ہیں آگے خراب ہونے شروع ہو گئے. اچھا جناب، پہلا پارٹ ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور اس کہانی کو پارٹ 2 میں ہم سٹارٹ کریں گے، جس کو میں پارٹ 1 کی ڈسکرپشن میں بھی پارٹ 2 کو رکھ دوں گا، اور ساتھ ہی ساتھ وہ انشاءاللہ ہم اپلوڈ بھی کر دیں گے. تو اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، نیکسٹ پارٹ میں ملاقات ہوتی ہے.